السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال، والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم، والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، میرے محترم بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار خواہشات کا مجموعہ بنایا ہے. پل پل اس کے اندر خواہشات کا ایک طوفان ہے جو اٹھتا بھی ہے، ابھرتا بھی ہے. کتنے تصور، کتنے تخیل، کتنے جذبے، کتنی خواہشیں، کتنی شہوتیں وہ جنم بھی لیتی ہیں، دم بھی توڑتی ہیں، ابھرتا بھی ہے، ڈوبتا بھی ہے. اس کی خواہشات کے تمناؤں کے پورا کرنے کے لیے یہ جہان بھی کافی نہیں ہے. یہ دنیا بہت چھوٹی ہے، اس میں رہنے والے 4-5 ارب انسان ہیں. یہ دنیا ایک انسان کے لیے کافی نہیں، چھ جائے کہ اس میں 4-5 ارب دعویدار ہوں، پھر اس میں اکثر فقراء ہوں، مصیبت زدہ ہوں، اس کا ہوا معاشرہ ہو، اور قدم قدم پہ ظلم و ستم کی داستانیں بکھری ہوئی ہوں. خواہش کا ابھرنا یہ انسان کے اپنے ارادے سے نہیں، از خود ہی خواہشات ابھرتی. عزت کی طلب، مال کی طلب، وجاہت کی طلب، بقا کی طلب، یہ انسان کی بنیادی چاہتیں ہیں. یہ بلندیاں چاہتا ہے، عزتیں چاہتا ہے، عزت نفس چاہتا ہے. اس نے اس کے لیے مختلف راستے اختیار کیے ہیں. کوئی بڑا تاجر بن کے بڑا بننا چاہتا ہے، کوئی سیاستدان بن کے، کوئی بڑا ڈاکٹر انجینئر بن کے، کوئی کسی شعبے میں. ایک راستہ اللہ تعالی نے بنایا ہے جو آسمان سے اتارا گیا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جس کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں، من اراد عزا بلا عشیرہ، جو عزت چاہتا ہو، خاندانی کوئی نہیں، غنم بلا مال، غنی بننا چاہتا ہو، پیسہ کوئی نہیں، حیبتا بلا سلطان، حیبت چاہتا ہو، طاقت کوئی نہیں، وجاہتا بلا اخوان، اپنی وجاہت کا طلبگار ہو، پیچھے اس کے سپورٹر مددگار کوئی نہیں، کیا کرے گا؟ تمنا ہر انسان کی ہے کہ اس کے اندر میں عزت کی طلب ہے، وجاہت کی طلب ہے، مال کی طلب ہے، حیبت کی طلب ہے. اس کو پورا کرنے کے لیے ظلم و ستم کی راہیں ہیں، حلال حرام کے راستے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ بنایا ہے، حقیقی عزت، حقیقی مال، حقیقی غنا، حقیقی حیبت، حقیقی وجاہت کا ایک راستہ بنایا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، من اراد عزا بلا عشیرہ وغنا بلا مال وحیبتا بلا سلطان ووجاہتا بلا اخوان فَلْيَخْرُجْ مِنْ ذُلِّ مَعْصِيَةِ اللَّهِ إِلَى عِزِّ طَاعَةِ اللَّهِ، جو عزت چاہتا ہو، مال چاہتا ہو، غنا چاہتا ہو، حیبت چاہتا ہو، وجاہت چاہتا ہو، تو وہ ایک کام کرے، ایک چھوڑ دے، اللہ کی نافرمانی کی راہوں کو چھوڑ دے اور اللہ کی فرما برداری کی راہوں کو اختیار کر لے، تو اللہ تعالیٰ عزتوں کا مالک ہے. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ إِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، ملک مال اللہ کی ملک ہے، اللہ مالک ہے. الملک للہ، الملک للہ، حیبت اللہ کی ہے. الکبریاء والعظمت للہ، وجاہتیں اللہ کی ہیں، عزتیں اللہ تعالیٰ کی ہیں. عزت، عزت کا وجود، عزت، عزت کا تأثر، ذلت، ذلت کا تأثر، مال، مال کی مختلف شکلیں، عزت، عزت کی مختلف شکلیں، وجاہت اور وجاہت کی مختلف شکلیں، غنا اور غنا کی مختلف صورتیں. ان کا خالق اللہ ہے، ان کا مالک اللہ ہے. کوئی اپنی طاقت سے عزت کے تخت پر نہیں بیٹھتا، کوئی اپنی چاہت سے ذلت کی کشتیوں میں نہیں ڈوبتا. غنا بھی آسمان سے، عزت بھی آسمان سے، وجاہت بھی آسمان سے. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن، زمین آسمان اللہ کی ملک ہے. یتنزل الامر بینہن،
آسمانوں پر بھی اللہ کا امر اترتا ہے، زمینوں پر بھی اللہ کا امر اترتا ہے، فما بینہما زمین آسمان کے درمیان بھی اللہ کی شہنشاہی ہے۔ وہ جہان لطیف ہو، جہان کثیف ہو، جہان متحرک ہو، جہان ساکن ہو، وہ روحوں کا جہان ہو، اجساد کا جہان ہو، اجسام کا جہان ہو، وہ جمادات کی دنیا ہو، حیوانات کی دنیا ہو، وہ آسمان کی دنیا ہو، وہ زمین کی دنیا ہو، وہ پھولوں کے رنگ ہو یا ان کی مہک ہو، وہ جانوروں کے تھنوں کا دودھ ہو یا ان کے اندر میں بننے والے بچے ہوں، انسان ہے یا اس کے دائیں بائیں عزت اور ذلت کے نظام ہیں، وہ ندیاں ہوں، نالے ہوں، کھیت ہوں، ان سے اگنے والی سبزیاں ہوں، پھل ہوں، پھول ہوں، فصل ہو، اور وہ آگ ہو، آگ کا بہتا ہوا الاؤ ہو، لاوا ہو، پتھر ہو، پتھر کے اندر کا نیلم ہو، زمرد ہو، کوئلہ ہو، کوئلہ کے اندر بننے والا ہیرا ہو، کاربن ہو، وہ تیل ہو، تیل اور اس زمین کی تہ میں نکلنے والی آگ ہو، وہ شرق اور غرب کے خزانے، شمال و جنوب کے خزانے، خوف اور صحت کے خزانے، زمین اور آسمان کے خزانے، اور یہ ساری مخلوقات وہ لطیف ہے، کثیف ہے، وہ جمیل ہے، قبیح ہے، وہ نوری ہے، ناری ہے، وہ خاکی ہے، آبی ہے، وہ خلائی ہے، وہ فضائی ہے، سب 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 پر اکیلے اللہ کی حکمرانی ہے۔ الملک للہ، الملک للہ، کہہ رہے ہیں مالک صرف اللہ ہے، شہنشاہ صرف اللہ ہے، فرشتوں کے جہان پر شہنشاہی اللہ کی، انسانوں کے جہان پر شہنشاہی اللہ کی، جمادات نباتات کے جہان پر شہنشاہی اللہ کی، جو چاہو گے اللہ دے گا، مان جاؤ، جس سے بچنا چاہتے ہو اللہ بچائے گا، اس کی نافرمانی سے بچ جاؤ، ہر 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 حرام، ہر ہر نافرمانی ہلاکتوں سے بچنے کا راستہ، ہر ہر فرمانبرداری کامیابیوں تک پہنچنے کا راستہ، میرے اللہ کا ہر امر، ہر حکم، ہر کرنے کا کام کچھ دینے کے لیے ہے، ہر نہ کرنے کا حکم وہ نقصان سے بچانے کے لیے ہے، وہ امر ہے کچھ دینا چاہتا ہے، نہیں ہے کسی نقصان سے بچانا چاہتا ہے، انسان کی طلب ہے بلندیاں، عزتیں، مال، غنا، میرے اللہ کا اعلان ہے کچھ نہ تھا اللہ نے سب کچھ بنایا، کچھ نہ تھا عدم سے وجود عطا فرمایا، خالق، خالق بنانے والے کو صرف نہیں کہتے، وہ بنانے والا جو عدم سے وجود عطا فرما دے، القابض، وہ بنانے والا جو بنی ہی چیز پر قابض بھی ہے، یہ کپڑا کہاں بنا، آج میرے قبضے میں ہے، یہ پگڑی کہاں بنی، آج میرے قبضے میں ہے، یہ ممبر کہاں بنا، آج عائشہ مسجد والوں کے قبضے میں ہے، یہ لوہا کہاں بنا، یہ پنکھا کہاں بنا، آج اس مسجد کے انتظامیہ کے قبضے میں ہے، اللہ خالق اور قابض، نہیں نہیں، خالق بھی ہوں، قابض بھی ہوں، مصور بھی ہوں، هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، ماں کے پیٹ میں بنایا جیسا تمہارے رب نے چاہا، آنکھوں کو ایک رنگ دیا، دس دیے، دو دیے، تین دیے، سفید، سفیدی کو سفید کر دیا، شاہی کو شاہ کر دیا، شاہی میں نیلا، کالا، پیلا، سبز رنگ بھر دیا، پلکوں کو دراز کیا، چھوٹا کیا، اور بھموں کو گول کیا، سیدھا کیا، گھنا کیا، خفیف کیا، ماتھا چوڑا کیا، چھوٹا کیا، کالا رنگ، سفید رنگ، گھنے بال، خفیف بال، لمبا قد، پست قد، اور لمبی زبان، چھوٹی زبان، اونچی ناک، چپٹی ناک، یہ سب تصویریں آسمان پر بنتی ہیں، هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، اوپر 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 فرشتے اولی اجنحۃ مثنا و ثلاثا و رباع، دو پر، چار پر، چھ پر، چھ ہزار، چھ لاکھ، دس ہزار، چار ہزار، ایک پر، دو پروں کے ساتھ اڑایا، چار کے ساتھ، چھ کے ساتھ، کئی ہزار کے ساتھ، اور نور سے بنا دیا، آگ سے بنا دیا، مٹی سے بنا دیا، پتھر سے بنا دیا، اور درخت لکڑی سے بنا دیا، پنکھڑی بنا دی، مہک کو بھر دیا، رنگ کو بھر دیا، ذائقے بھر دیے، موسم بدل دیے، ہر موسم کے لحاظ سے سبزی لے آیا، پھل کو لے آیا، پھولوں کو لے آیا، رنگوں کو لے آیا، موت بھی جاری ہے، زندگی بھی جاری ہے، وجود بھی ہے، فنا بھی ہے، بقا بھی ہے، فنا بھی ہے، عزت بھی ہے، ذلت بھی ہے، نوحے بھی ہیں، نغمے بھی ہیں، بارات بھی ہے، جنازہ بھی ہے،
قبریں بھی ہیں، محل بھی ہیں، فتح بھی ہے، شکست بھی ہے، اس کے پیچھے ایک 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 اکیلا قل ہو اللہ احد، انہیں کہو گو احد، کون احد؟ اللہ الصمد جو سب سے بے نیاز ہے، کون بے نیاز؟ لم یلد ولم یولد، جو نہ کسی سے پیدا ہوا جس سے نہ کوئی پیدا ہوا، کون ایسا؟ ولم یکن لہ کفوا احد، کوئی اس جیسا نہیں ہے، نہ ذات میں نہ صفات میں، وہ ناقابل دید حقیقت، آنکھوں سے دور، خیال سے دور، تصور سے دور، تخیل سے دور، لفظوں کی تعبیرات سے دور، ہمارے علم کی پہنچ سے دور، ہماری تاریخ کی حدود سے برے ماورا، سارا جہان لکھنے بیٹھے تاریخ پوری نہ کر سکے، بولنے لگے تاریخ پوری نہ کر سکے، تصور میں اس کی تاریخ کو لائے حق ادا نہ کر سکے، اس کو تخیل تصور کی دنیا میں بٹھانا چاہے تو بٹھا نہ سکے، اسے سوچنا چاہے سوچ نہ سکے، اسے سمجھنا چاہے سمجھ نہ سکے، وہ ہے یہ اونچے پہاڑ بتاتے ہیں اللہ ہے، یہ گرمی یہ پسینہ بتاتا ہے اللہ ہے، یہ ٹھنڈک یہ لحاظ بتاتے ہیں کہ اللہ ہے، یہ چٹیل میدان یہ صحرا میں ریت کے کیڑے اور بگولے اور ہوائیں اور اس میں اڑنے والی ریت اور چھا جانے والا اندھیرا اور چمکنے والے تارے اور یہ آگ برسانے والا سورج اور گھٹنے بڑھنے والا چاند، یہ سب کچھ بتاتا ہے، تو سمجھ نہ سمجھ اللہ ہے، یہ ندیاں یہ آبشاریں یہ چشمے یہ میٹھا پانی یہ کڑوے پانی کے سمندر، یہ تیرتی ہوئی مچھلیاں یہ اڑتے ہوئے پرندے یہ پھنکارتے ہوئے سانپ اور یہ جھپٹتا ہوا عقاب اور یہ گاتی ہوئی بلبل اور یہ سوکھتی ہوئی کوئل، یہ سب کچھ بتاتے ہیں اللہ ہے، اللہ ہے، ایک حقیر سے دانے سے درخت بنا کر اسے سینکڑوں فٹ کی بلندی میں پہنچا کر اس کو پھل دے کر رنگ دے کر روپ دے کر کھڑا کر کے ہواؤں کے سامنے اسے زندہ کر کے سلامت رکھ کر وہ ناریل گیا 100 فٹ کی اونچائی پر، وہ سفیدا گیا 200 فٹ کی اونچائی پر، اور چیڑ کا درخت گیا 400 فٹ کی اونچائی پر، یہ سب بتاتا ہے کہ کوئی ہے، تو نہیں سمجھ رہا ہے، تجھے نہیں پتا ہے کون ہے، وہ اللہ ہے، وہ کون ہے، وہ اللہ ہے، اللہ نور السماوات والارض، وہ اللہ ہے، سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، وہ اللہ ہے، جو تیری ذات میں غور کرے گا تجھے نظر آئے گا، جو اونچی چوٹیوں میں غور کرے گا تجھے نظر آئے گا، جو گل کھاتی ندیوں میں غور کرے گا تجھے نظر آئے گا، جو سمندر کی جتھری موجوں پہ تو غور کرے گا تو تجھے نظر آئے گا، جو بادل کی گرج اور بجلی کی چمک اور برستے ہوئے پانی میں تو غور کرے گا تو تجھے اللہ کا پتہ معلوم ہوگا کہ اللہ ہے، اللہ ہے، یہ نیل گو آسمان اور یہ ڈوبتا ہوا سرخ سورج اور چھا جانے والا اندھیرا اور مشرق سے ابھرنے والا وہ اجالا اور سفیدی، یہ سب کچھ بتاتے ہیں، تھنوں میں سے اترنے والا سفید دودھ اور دودھ سے دہی کی شکل بدلنے میں اور دہی سے مکھن کی شکل اور مکھن سے گھی کی شکل اور دودھ سے پنیر کی شکل اور دودھ سے نیرساتے کی شکل، یہ سب کچھ بتا رہا ہے کہ کوئی ہے، کوئی ہے، ساری آج کی سائنس مان چکی ہے، دہریت کو علم جھٹلا چکا ہے، 18ویں صدی تھی کوئی نہیں ہے آپ ہی بن گیا ہے، 19ویں صدی کا شروع کوئی نہیں خود بن گیا ہے، 20ویں صدی کا شروع سائنس بولی نہیں نہیں خود بخود نہیں ہو سکتا، کوئی ہے، کوئی ہے، ہیچ چیزیں خود بخود چیزیں نشد، ہیچ آہین خنجرے سے ہے نشد، ہیچ حلوائی نشد استاد کار تا غلام شکر ریز نشد، مولوی ہرگز نشد مولا ایروں تا غلام شمس تبریز نشد، سائنس پکاری، فزکس پکار اٹھی، کیمسٹری پکار اٹھی، جیولوجی پکار اٹھی، کوئی ہے، خود بخود نہیں، کوئی ہے، یہاں آ کر سب نے تسلیم کیا ہے، کوئی ہے، کوئی ہے، جنہیں پتا ہے وہ کون ہے وہ انہیں بتا نہیں رہے، جنہیں معلوم ہے کہ وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، هو بكل شيء علیم، بلا هو الخلاق العلیم،
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معاكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. اے مسلمان کو پتا ہے کہ دھرتی کا خالق اللہ اور آگ کا خالق اللہ اور آکاش کا خالق اللہ اور شرق و غرب کا خالق اللہ اور جن و انس کا خالق اللہ اور عزت اور ذلت کا مالک اللہ اور ہواؤں بادل برق بجلی کا مالک اللہ. یہ آپ کو پتا ہے، مجھے پتا ہے، ہم نہیں بتا رہے. بڑے ظالم ہیں آج کا مسلمان، آج کا مسلمان بڑا ظالم ہے کہ ساری دنیا اس وقت اندھیرے میں ہے، اس وقت اندھیرا خوب اندھیرا ہے. ظلمات فی بحر لج یغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكد يراها. یہ وہ دور ہے اندھیرا، اس کے اوپر اندھیرا، اس کے اوپر اندھیرا، اس کے اوپر بادل اور اندھیرے پر اندھیرا. یہ اندھیروں کے چراغ ہیں پر انہوں نے اپنے چراغ خود بجھا دیے ہیں. یہ دنیا کو نہیں بتانا چاہتے کہ اس کائنات کا بنانے والا اللہ ہے، تمہیں جس کی تلاش ہے ہمیں پتا ہے. یہ کیوں نہیں بتانا چاہتے کہ یہ خود اس سے باغی ہو چکے ہیں، یہ خود اس کی نہیں مانتے، یہ اس لیے نہیں بتاتے کہ یہ خود پکڑے جائیں گے، یہ خود پکڑے جائیں گے. یہ کیسے بتائیں شراب حرام ہے، فیصلہ آباد میں شراب بنائی بھی جاتی ہے پی بھی جاتی ہے. یہ کیسے بتائیں گے زنا حرام ہے، فیصلہ آباد میں زنا کے اڈے بھی چلتے ہیں، زنا بھی ہوتا ہے. یہ کیسے کہیں گے جوا حرام ہے کہ یہاں جوا بھی چلتا ہے، چلانے والے بھی مسلمان اور کھیلنے والے بھی مسلمان، کھیل پر بھی جوا اور گاؤنڈ پر بھی جوا اور پتہ نہیں گھوڑوں پر بھی جوا اور کس کے سیل سے جوا. میں بنگلہ دیش سے آ رہا تھا، ایک گورا میرے ساتھ تھا، میں نے اس کو دعوت دینا شروع کر دی، وہ بڑا متاثر ہوا ہالینڈ کا. میری قسمت ماڑی، میں نے جوس میں پتہ نہیں شراب کا ذکر آ گیا تو میں نے اسے کہا شراب ہمارے دین میں حرام ہے. یہ تذکرہ کیسے ہوا مجھے نہیں پتا، آ گیا اب یاد نہیں. تو وہ ایسے بیٹھے سو رہا تھا، جب میں نے کہا شراب حرام ہے کہنے کا میں کہا کیا ہوا، کہنے کا میں ساری دنیا پھرتا ہوں، سب سے اچھی شراب کراچی میں آ کے پیتا ہوں. ایسی شراب مجھے ہالینڈ میں بھی نہیں ملتی جو میں کراچی میں آ کے پیتا ہوں. میری ساری جھونپڑی زمین پہ آ گئی، جو تن کے میں نے اکٹھے کیے تھے میرے اپنوں نے اسے آگ لگا دی. تو یہ کیسے بتائیں کہ اللہ ہے، کہ اللہ کو مان کے اس سے باغی ہو چکے ہیں، اللہ کو مان کے اس کو للکارتے ہیں موسیقی کے ساتھ، زنا کے ساتھ، جوئے کے ساتھ، شراب کے ساتھ، ماں باپ کو ذلیل کرنے کے ساتھ، نمازیں چھوڑ کے، روزے چھوڑ کے، محنت چھوڑ کے، جانب کو چھوڑ کے، سچائی کو چھوڑ کے، خود کو امانت کو چھوڑ کے، کہ اللہ کو للکار رہے ہیں. یہ کیسے کہیں کہ اللہ ہے، یہ کیسے بتائیں کہ اللہ ہے. مان لو اللہ کی وہ ہمارا گریبان پکڑے گا تو تم کو نہیں مانتے ہو. ان عزتوں بلندیوں تک پہنچنا ہر انسان کی طلب ہے، اس کا راستہ ایک ہے، ایک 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 اللہ سے بن جاؤ، اللہ کو اپنا ساتھی بنا لو، اللہ سے دوستی لگا لو. کفا باللہ ولیا، کفا باللہ ولیا، اللہ سے یاری لگا لو کافی ہے. کفا باللہ نصیرا، اسے مددگار بنا لو کافی ہے. کفا باللہ حفیظا، اس کی حفاظت میں آ جاؤ کافی ہے. کفا باللہ رقیبا، اس کی نگہبانی میں آ جاؤ وہ کافی ہے. کفا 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 کفا، قرآن نے
شور مچا دیا. کفا باللہ وکیلا، کفا باللہ شہیدا، کفا باللہ رقیبا، کفا باللہ حسیبا، کفا باللہ ولیا، کفا باللہ نصیرا، کفا بربک ہادیا ونصیرا، الیس اللہ بقاتل عبدا فسیکفیکہم اللہ وهو السمیع العلیم. کتنا قرآن پکارا ہے، کتنا قرآن چیخا اور چلایا ہے کہ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ اللہ کی پناہ میں، اس کی حفاظت میں، اس کی نگہبانی میں، اس کی وکالت میں، اس کی مدد میں، اس کی نصرت میں، اس کی شہادت میں، وہ تمہیں کافی ہو جائے گا. اللہ اس کائنات کا سب سے بڑا علم ہے، اللہ اس کائنات کی سب سے بڑی دریافت ہے، اللہ کا پانا اس کائنات کی سب سے بڑی کامیابی ہے، اللہ کو کھو دینا اس کائنات کی سب سے بڑی ناکامی ہے، اللہ کو نہ پہچاننا اس جہان کی سب سے بڑی جہالت ہے، اللہ کو ناراض کر دینا اس کائنات کی سب سے بڑی جنگ ہے. ہائے ہائے، ایٹم طاقتوں کے ایٹم سے ڈرتے ہیں، اللہ سے جنگ کرتے ہوئے نہیں ڈرتے. بینک ہی بینک، بینک ہی بینک، چاروں طرف، چاروں طرف یہ کون ہے؟ یہ ہمارے پاس آئیے، ہم آپ کو زیادہ نفع دیں گے، نفع دیں گے. ہمارے کسٹمر بنیے، ہم آپ کو زیادہ نفع دیں گے. اعلان جنگ چھوڑو تو چھوڑو، نہیں چھوڑتے ہو؟ نہیں چھوڑتے ہیں. نہیں چھوڑتے ہو؟ ہاں، ہمارا گزارا نہیں، ہم نہیں چھوڑتے ہیں. تو سنو، فاذنوا بحرب من اللہ ورسوله، پھر تیار ہو جاؤ، تمہارا اللہ اور اس کا رسول تم سے لڑنے کے لیے خود آ رہے ہیں. تیار ہو جاؤ، تمہارا اللہ آ رہا ہے، اس کا رسول، شفیق رسول تلوار اٹھا کے تمہارے سر پہ مار رہا ہے. وہ رسول جس نے کافر کے ہاتھوں تلواریں کھائی، بد دعا نہ دی. وہ رسول جس نے دشمنوں سے زخم کھائے پر بد دعا نہ دی. وہ رسول جس کی بیٹیوں کو طلاقیں پڑی اور جو گھر سے بے گھر ہوا، در سے بے در ہوا. اور وہ رسول جس کے پیٹ پہ دو دو پتھر بندھے اور اس کے کپڑے میں ٹاٹ کے پیوند لگے، اور جو تین تین دن فاقے سے صبح گزارا، شامیں گزارا. اور وہ رسول جو چارپائی کی لکڑی سے پیٹ کو دبا کے لیٹا ہوتا تھا اور یوں پیٹ کو صاف لگایا ہوتا تھا، پر اما ایسا رو رو پوچھتی کیا ہوا میرے حبیب؟ تو میرا تمہارا رسول کہتا تھا، عائشہ بھوک کی آگ ہے، بھوک ہے، بھوک ہے. یہ وہ رسول ہے جس نے امت کی خاطر پیٹ پہ پتھر باندھے، فاقے برداشت کیے. عتبہ بن ابی وقاص کا پتھر یہاں لگا، منہ پہ آ کے لگا، دانت ٹوٹے، ماتھا زخمی، پیر زخمی، پیچھے گڑھا تھا، اس میں گرے، گردن پہ چوٹ آئی، بے ہوش ہو گئے. ہوش میں آئے تو صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ ان کے لیے بد دعا کریں. یہ تو موقع تھا بد دعا کا. وہ کہہ رہے ہیں، اللہم اغفر لقوم فإنہم لا یعلمون، اے اللہ انہیں معافی کر دے، انہیں میرا پتہ کوئی نہیں، اے اللہ انہیں ہدایت دے دے، اے مجھے نہیں جانتے، انہیں ہدایت دے دے. ایسا شفیق رسول اپنی تلوار کو نیام سے نکالتا ہے اور اپنے ہی امت کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہے. اب مجھے بتاؤ، ہمیں پناہ کہاں ملے گی؟ ہم حکومت کو کیا گالیاں دیں؟ ہم فوج کو کیا دوش دیں؟ ہم سیاست دانوں کو کیا برا بلا کہیں؟ مزید اپنے اعمال خراب کرنے کا کام ہے، مزید اپنی نیا دبونے والا مسئلہ ہے. یہ حکومت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ فوج کا، یہ افسر شاہی اور بیوروکریسی کا، اور یہ پولیس کا مسئلہ نہیں ہے. میں بگڑ گیا ہوں، میرا مسئلہ ہے، میرا، میری آنکھ آوارہ ہو گئی، میرے کان موسیقی پہ لگے، میرے قدم رقص گاہوں کو چلے، میری شہوت حرام میں استعمال ہوئی، میرے پیسے سے بینک کھڑا ہوا،
میرے بینک بیلنس سے سود کے نظام چلے، اور تاجر کہنے لگے سود نہ ہوگا تو تجارت کیسے ہوگی؟ تو اب کیا ہوا؟ اب اللہ بھی آ گیا اور اس کا رسول بھی تلوار نام سے لے کر آ گیا، مجھے بتاؤ اب کہاں پناہ ملے گی؟ یہ حکومتوں کا مسئلہ نہیں ہے، حکومتوں نے پہلے کون سی دین کی خدمت کی ہے؟ یا تو حکومتوں نے دین کو زندہ کیا ہو؟ کبھی نہیں کیا۔ بیچ میں کوئی کوئی اللہ کا بندہ آیا جو چراغ تحریک کی طرح آیا اور بس کے چلا گیا۔ حکومتوں نے ہمیشہ حکومت چلائی ہے، حکمرانوں کا دین پہلی صدی سے آج تک، خلافت راشدہ چھوڑ دو، صحابہ کا زمانہ چھوڑ دو، اس کے بعد صحابہ کے بعد ہمیشہ حکمران کا دین حکومت ہے۔ عبد الملک بن مروان 65 ہجری میں حکومت پہ بیٹھ رہا ہے، 65 ہجری، ابھی 100 سال نہیں ہوئے، کیا کہہ رہا ہوں، ابھی 100 سال نہیں ہوئے، صرف 65 سال ہوئے ہیں، اور وہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، اور مروان مرتا ہے، اور اس کو آ کر وفد کہتا ہے آپ کو خلافت مبارک ہو، آپ کو خلافت مبارک ہو، 65 ہجری اور آج 1426 ہجری ہے، اور عبد الملک قرآن کو بند کرتا ہے اور یوں رکھ کر کہتا ہے ہاذا فراق بینی وبینک، آج کے بعد تیری میری راہیں جدا ہو گئی۔ تو ان حکمرانوں سے آپ کہتے ہو دین لے آؤ، یہ کیسے دین لا سکتا؟ تو 65 ہجری کا حکمران کہہ رہا ہے ہاذا فراق بینی وبینک، دین لانا ہے تو میں مسلمان بن جاؤں گا، میں اپنی ذات سے شروع کروں، یہ دین کا راستہ ہے۔ پولیس ایسی ہے، فوج ایسی ہے، جرنیل ایسے ہیں، سیاستدان ایسے ہیں، افسر شاہی ایسی ہے، میں کیسا ہوں؟ کبھی یہ بھی تو دیکھ لیا کرو، میں کون ہوں، میں کیسا ہوں؟ مسئلہ تو تب حل ہوگا جب میں بدلوں گا، جب میں اپنی ذات سے شروع کروں گا، جب میری نظر میں حیا آئے گا، جب میری شہوت پاک ہوگی، جب میری زبان پہ سچائی آئے گی، جب میرے پیٹ میں حلال لقمہ جائے گا، جب میرے کان وہ گناہوں کی گھنگروں کی چھن چھن سے بیزار ہوں گے، جب بازار کا تاجر اپنے ترازو کو صحیح تولے گا، اور جب مزدور مل میں کام کرنے والا دیانت داری سے مزدوری کرے گا۔ آج کا مزدور بھی ظالم ہے، مل والا بھی ظالم ہے، آج کا فقیر بھی، مالدار بھی، ہم سب نے اپنے رب سے بغاوت کی ہوئی ہے۔ انت اہلہ وصلی علی سیدنا و مولانا محمد کما انت اہلہ، وافعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره، يا ربنا يا مالكنا، يا ربنا يا خالقنا، يا ربنا يا غايه رغبتنا، يا اول الاولين، يا اخر الاخرين، يا ذا القوه المتين، يا راحم المساكين، يا ارحم الراحمين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك علام الغيوب. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. أزمين آسمان كمالك الله كل كائنات أرش فرش لوح قلم كرسي أولين آخرين کے خالق مالك رازق الله، ہم تیرے حقیر فقیر بندے، سخت گرمی میں، دھوپ میں، پسینہ پسینہ تیرے در پر فقیر بن کر آئے ہیں میرے مولا۔ اس امت پر یا اللہ اپنی نظر کرم فرما دے، اس امت پر اپنی نظر کرم فرما دے، اس امت کو ہم معاف کر دے یا اللہ، ان کی سزا کا فیصلہ واپس لے لے میرے مولا، ان کے دکھ درد کے فیصلے واپس لے لے میرے مولا، یا اللہ یا اللہ اپنے فضل و کرم کے فیصلے
اپنے فضل و احسان کے فیصلے، اپنی مدد اور نصرت کے فیصلوں کو اتار دے۔ میرے مولا، یہ مہینہ تیرے محبوب کی یا اللہ معراج کی یاد دلاتا ہے، تو نے اسے بلندیوں سے نوازا، اپنے دیدار سے نوازا، پھر تو نے اس کے ساتھیوں کو یا اللہ دنیا بھی مسخر کر کے دی، آخرت کی مسخر کر کے دی، انہیں دنیا کی معراج بھی دی، انہیں آخرت کی معراج بھی دی۔ ہم اسی امت کا آخری حصہ ہیں میرے مولا، ہمارا دین بھی گیا، ہماری دنیا بھی گئی، دنیا بھی ذلت اور آخرت بھی، یا اللہ نافرمانیوں کی وجہ سے پتہ نہیں کیا بننے والا ہے۔ اے زمین و آسمان کے اللہ، یہ فقیر، یہ حقیر، یہ مسکین، یہ محتاج، خوف زدہ، ٹھکرائے، دھتکارے، چاروں طرف سے ذلتوں، پستیوں میں گھرے ہوئے، آخری سہارا سمجھ کر ہم تیرے در پر آئے ہیں میرے مولا، تیرے آگے فریاد کرتے ہیں میرے آقا، ہماری فریاد بغیر استحقاق کے قبول فرما، ہمارا کوئی حق نہیں، ہم تیرے مجرم ہیں، تو سمجھاتا رہا ہم کوئی نہ سمجھے، تو بلاتا رہا ہم نے کانوں میں ڈانٹ دے لیے، تو روکتا رہا ہم تیری حدوں کو توڑتے چلے گئے۔ میرے رب، جس جس چیز سے تو نے روکا، اس امت نے ہر وہ کام کر کے دکھا دیا، جن جن چیزوں کو تو نے کہا ان ساری چیزوں کو چھوڑ کے دکھا دیا۔ اے میرے رب، اب ہمارے پاس کوئی ہیلا وسیلہ نہیں، ہم تیرے سامنے تیرے محبوب کی قربانیاں پیش کرتے ہیں، اس کے آنسو، طائف کا خون، احد کے ٹوٹے ہوئے دانت، اور اس کی راتوں کی آہیں، اور اس کی راتوں کی دعائیں، اور اس کا راتوں کا تڑپنا، اور اس کا پیٹ پہ پتھر باندھنا، اور اس کا چارپائی پہ بے قرار ہو کے کروٹیں بدلنا، بھوت کی شدت میں امت امت پکارنا، یا اللہ یا اللہ، تو نے پہلوں کو بہت نوازا، وہ اس قابل تھے، وہ بڑے نیک لوگ تھے، میرے مولا تو نے ہمیں پکڑا، ہم اسی قابل تھے، اس سے بھی زیادہ کے حقدار تھے، میرے مولا میرے مولا، ابھی تو ذلت ہے، آگ اور خون کی بارش ہے، تو ہمیں جانور بنا دیتا تو ہم اس کے حقدار بن چکے تھے، تو ہمیں بندر سور بنا دیتا تو ہم اس کے حقدار بن چکے تھے، میرے مولا میرے آقا، ہمارے آخری پناہ تو ہے یا اللہ، آخری پناہ تو ہے یا اللہ، ہمیں اب دھکا نہ دے، ہم نا امیدیوں کے اندھیروں میں ڈوبتے چلے جا رہے ہیں، میرے مولا میرے مولا، ٹوٹی کشتی کے مسافر نا امید ہی ہوتے ہیں، پھٹے باد بند یا اللہ سہارے توڑ کے رکھ دیتے ہیں، اور جب نا خدا بھی بھاگ چکے ہوں، اور جب کشتی موجوں کے رحم و کرم کرو، اور جب اس کا تختہ تختہ اکھڑ چکا ہو، تو ساحل سے کوئی نہیں پہنچا سکتا تیری قدرت کے سوا، اے دوستوں کو بچانے والے، اے فرعون کی گود میں موسیٰ کو بچانے والے اللہ، اے آپ کے ڈھیر پہ خلیل کو بچانے والے اللہ، اے مکڑی کے جالے سے خلیل اپنے حبیب کو بچانے والے اللہ، اے اندھیر کنویں میں یوسف کو بچانے والے اللہ، اے مچھلی کے پیٹ میں یونس کو زندگی دینے والے اللہ، اے سمندر پھاڑ کے بنو اسرائیل کو نکالنے والے اللہ، اے تیرے فقیر بندے تجھے منانے کے لیے منت کر رہے ہیں اللہ، ہماری سزا کا فیصلہ واپس لے لے، عرب بھی ذبح ہو رہے ہیں، عجم بھی ذبح ہو رہے ہیں، بچے بھی ذبح ہو رہے ہیں، بڑے بھی ذبح ہو رہے ہیں، گھروں سے بھی دھوئیں اٹھ رہے ہیں، بازاروں میں بھی آگ لگی ہوئی ہے اللہ، یہ اللہ تجھے نہ ماننے والے ہمیں تانے دیتے ہیں، تمہارا اللہ کدھر ہے، ہمیں یہ تانے کھا گئے میرے مولا، ہمارے سینے شک ہو گئے میرے مولا، اے رب کریم، اے رب کریم، بچے کے جب الفاظ ختم ہو جاتے ہیں ضد کر کر، پھر صرف حصیوں پہ رہ جاتا ہے، ہمارے بھی لفظ ختم ہو گئے ہیں، ہمارے پاس سرد آنے ہیں، اور سینے کو چیر دینے والی حصیاں ہیں میرے مولا، عرب و عجم زبائی ہوتے چلے جا رہے ہیں، زبائی ہوتے چلے، عزتیں نیلام ہو رہی ہیں میرے مولا،
یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کب تک ہوتا رہے گا؟ مہربانی کر دے یا اللہ، ہمیں نہ کسی پر امید ہے، نہ کسی سے گلا ہے، نہ کسی کی آس ہے، نہ کسی سے کوئی فریاد ہے، تیرے آگے ہی تو رو رہے ہیں یا اللہ، تیرے ہی آگے تو اپنے دکھڑے سنا رہے ہیں میرے مولا، تیرے ہی آگے تو ضد کرتے ہیں، بچہ اماں ہی کے تو آگے روتا ہے یا اللہ، بچہ ماں کا ہی تو دامن پکڑتا ہے میرے مولا، اسے ہی جھنجھوڑتا ہے یا اللہ، ہم بھی تیرے ہی پاؤں پڑ رہے ہیں میرے مولا، ہم بھی تیرے ہی آگے لوٹ پوٹ ہے میرے مولا، سزا کا فیصلہ واپس لے لے، آج کا باطل ہم پہ ہنس رہا ہے یا اللہ، ہمارے مذاق اڑایا جا رہا ہے، تیرے دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، اور یا اللہ یہ امت خود تیرے دین سے باغی ہو چکی ہے یا اللہ، تو کچھ کر دے میرے مولا، کر دے میرے مولا، سب کے ہاتھوں سے باغ ڈور نکل چکی ہے، تو آ جا یا اللہ، تو آ جا میرے مولا، تو آ جا میرے مولا، تیرے آنے سے ہی کام بنے گا، تیرے آنے سے ہی کام بنے گا، آج کے ہاتھی لوہے کے ہیں یا اللہ، وہ تو گوشت پوشت کے ہاتھی تھے، ابابیلوں سے تو انہیں قیمہ بنا دیا، آج کے ابراہ میرے مولا لوہے کے ہاتھوں پر ہیں، انہیں اپنے ہاتھیوں پہ بڑا ناز ہے، انہیں تیرے اوپر ناز ہے، پر ہمارے پاس عمل کوئی نہیں ہے جس کے توفیل ہم کوئی تیرے در پر آ کر کسی دعویٰ کو کر سکتے، دعویٰ تو عمل کر کے بھی نہیں ہو سکتا یا اللہ، ہمارے پاس ہیں کالی راتیں اور کالے دن، تاریخ جوانیاں تاریخ بڑھاتے، ہماری عورتیں بھی نا فرمان، ہمارے مرد بھی نا، ہمارا تاجر بھی باغی، ہمارا حاکم بھی باغی، ہمارا قاضی بھی باغی، ہمارا وکیل بھی باغی، ہمارا فقیر بھی باغی، ہمارا مالدار بھی باغی، ہمارے نوجوان بھی باغی ہیں، ہمارے بوڑھے بھی باغی ہیں، ہم کیا کریں یا اللہ، جن عملوں پہ تو فیصلے کرتے ہیں ان عملوں کی منڈیاں ہی بند ہو گئی ہیں یا اللہ، وہ جو بیچتے تھے دوائے دل، وہ دکان اپنی بڑھا گئے ہیں میرے مولا، آج تو شیطان کے چہروں کے بازار کھلے ہوئے اللہ، ننگے ناچ زنا کی دعوت اور گھوموں کی چھن چھن سارے گھر بازار، میرے راز کانٹے ہی کانٹے بکھر جائے تو دامن کب تک بچے گا یا اللہ، کیچڑ ہی کیچڑ ہو میرے مولا تو قدم ڈگمگانے سے کب تک بچے گا میرے مولا، اے قدرتوں کے مالک اللہ، اے شہنشاہ اعظم اللہ، اے خالق حقیقی اللہ، اے مالک حقیقی اللہ، اے حکمران حقیقی اللہ، اے شہنشاہ کل اللہ، اے مشکل کشا اللہ، اے فریاد سننے والے اللہ، اے درد مندوں کی پکار سننے والے اللہ، اے ہر چاہے کو پورا کرنے والے اللہ، اے مظلوموں کی فریاد سننے والے اللہ، اپنی قدرت دکھا، عمل کی دنیا تو ختم ہو گئی، تیرے نبی کا فرمان پہنچا ہے، ایک ظالم بادشاہ نے بڑھیا کی جھونپڑی کو گرا کر اپنے محل میں شامل کر لیا، بڑھیا کہیں گئی ہوئی تھی، واپس آئی تو اس کی جھونپڑی مٹ چکی تھی، وہ اپنے کھنڈروں پہ بیٹھ کر روئی تھی، اور اس نے کہا تھا میرے مولا میں تو چلی گئی تھی، تو موجود تھا، تو کہیں نہیں گیا تھا، اور گڑیا کی فریاد پر تو نے اس بادشاہ کو محل سمیت زمین میں پھنسا دیا تھا، اے میرا رب ہم تو برباد ہو گئے، تو موجود ہے یا اللہ، تیرا دین بدنام ہو رہا، تیرے محبوب کے اوپر بدنام ہو رہی میرے مولا، مہربانی کر دے، دنیا بھی دے دے، آخرت بھی دے دے، دنیا بھی دے دے، آخرت دے دے، آیا آیا حفیظ بن کے آیا، وکیل بن کے آیا، رقیب بن کے آیا، شہید بن کے آیا، آیا میرے آیا، ہماری اچھی
اکھیاں کک رہی ہیں تجھے، ہماری اکھیاں کک رہی ہیں تجھے، تو آ جا اپنے لشکروں سمیت، آ جا رحمتوں سمیت، آ جا یا ربنا یا مالکنا، کفا بک شہیدا، کفا بک رقیبا، کفا بک نصیرا، کفا بک ولیا، کفا بک رقیبا، کفا بک شہیدا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی نبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، فما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. وقال تعالى: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعاري عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ألا وإن الدنيا عرض حاضر يأكل منه البر والفاجر، ألا وإن الآخرة أجر صادق يقضي فيها ملك عادل قادر يحق الحق ويبطل الباطل، ألا وإن الخير كله بحظافيره في النار، ألا وإن الشر كله ألا وإن الخير كله بحظافيره في الجنة، ألا وإن الشر كله بحظافيره في النار، ألا فاعملوا وأنتم من الله لا حضر، فاعلموا أنكم معروضون على أعمالكم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ارتهلت الدنيا مدبرة، وارتهلت الآخرة مقبلة، ولكل واحدة منهما بنون، تكون من أبناء الآخرة ولا تكون من أبناء الدنيا، فإن كل أم يتبعها ولدها. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يقول ابن آدم: مالي مالي، وهل لك يا ابن آدم إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت، أو كما قال. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن ربي داعي وإنه سائلي هل بلغت، فأقول: يا رب قد بلغت فليبلغ الشاهد الغائب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، والزبير في الجنة، وطلحة في الجنة، وصاد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبد الرحمن بن عوف في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة، وصيد بن زيد أبو الأعبر في الجنة، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى الخلفاء الراشدين المهديين وعلى عترفه الطاهرين الطيبين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.